बहुत इम्पोर्टेंट क्वेश्चन रोज होता है, बहुत डायरेक्ट मैसेजेस हैं, एवरीबॉडी इज आस्किंग दिस क्वेश्चन कि व्हाई दिस इज हैपनिंग, कि कोई भी रिश्ता जो है, चाहे वो मियाँ बीवी का है, चाहे वो गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड का है, चाहे वो कोई आपके दोस्ती है, रिलेशनशिप्स पुराने ज़मानों की तरह अब चल क्यों नहीं रहे हैं? डिवोर्स का रेट इतना ज़्यादा क्यों हो गया है? अब ब्रेकअप्स इतने ज़्यादा क्यों हो रहे हैं? व्हाई एवरीबॉडी इज़ आफ्टर अ व्हाइल 6 महीने, साल में लोगों का दिल भर जाता है, मंगनियाँ टूट रही हैं, निकाह टूट रहे हैं। पीपल जस्ट वांट टू हैव अ चेंज। इसकी रीज़न क्या है? क्या अच्छे लोग ख़त्म हो गए हैं? क्या लोगों में सब्र ख़त्म हो गया है? क्या रिश्ते कराने वाले जो हैं, उनको अब रिश्ते करवाने नहीं आ रहे हैं? बेसिक मुझसे क्वेश्चन होता है कि आप 20 साल से प्रैक्टिस कर रही हैं एंड यू हैव एन इनसाइट, तो व्हाट इज़ द मेन कॉज़ जिसकी वजह से ये सब सोसाइटी में इतना ड्रास्टिक चेंज आ गया? मेरा पहले वक़्त में ये एक ओपिनियन होता था कि जी देयर आर 2 टाइप्स ऑफ पीपल, अच्छे लोग हैं और बुरे लोग हैं। और जी हमारी बच्चियाँ जो हैं या बच्चे जो हैं, उनको अच्छे लोग मिल जाएँ, चाहे वो लड़के हैं या लड़कियाँ हैं, या उनको बुरे लोग मिल जाएँ। तो ये उनके नसीब की बात है, ये जुआ है, या फिर इसमें एक बेसिकली गैम्बल है जी, अच्छा नसीब होगा तो लड़की अच्छी रहेगी, बुरा नसीब होगा तो बुरे हालात होंगे। मगर तजुर्बे के साथ और लोगों की इतने लोगों की मेरे पास कहानियाँ हैं, लाइब्रेरी है पूरी। एवरीबॉडी लाइक्स टू टॉक, आई वांट टू लिसन, आई हैव अ अंडरस्टैंडिंग एंड आई वांट टू लिसन कि लोगों के इश्यूज़ क्या हैं। सो मुझे ये समझ आई है, पहले मैं लड़कियों के माँ-बाप के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूँगी और लड़कियों के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूँगी, बिकॉज़ हमारे कल्चर में जो लड़की होती है, वो अपना घर छोड़ के जाती है, वो अपना सब कुछ सैक्रिफाइस करती है और वो जाके बच्चों की माँ बनती है। तो हर एंगल से लड़की जो है वो एक वीक एंड पे होती है। लड़की के माँ-बाप भी एक बैक फुट पे खेल रहे होते हैं एंड उनको एक लैक ऑफ पावर होती है कि जी हम जो है ना इस लड़के वाले जो हैं वो सुपीरियर हैं और लड़की जो है वो इन्फीरियर है लड़की वाले। तो लड़की चूँकि बहुत कुछ दे रही है इसलिए वो वल्नरेबल भी है, उसका ज़्यादा स्टेक पे लगा होता है और उसके लिए ये प्रिविलेज भी नहीं होता कि वो डिवोर्स लेके या सेपरेशन करके या 3 बच्चे लेके वापस कहीं अपने घर आएगी। और लॉ इतना बुरा है, लॉयर्स आर लाइक, मेरा अपना पर्सनल एक्सपीरियंस इज़ वेरी बैड। दे आर लाइक, लड़कियाँ जाती हैं अगर खुला के केस के लिए तो वहाँ पे नए प्रपोज़ल्स शुरू हो जाते हैं। उनको तंग करना शुरू कर देते हैं, बच्चों की हरासमेंट शुरू हो जाती है कि हम तुम्हारे बच्चे नहीं तुम्हें लेने देंगे, मुझसे शादी करो, मुझसे रिलेशनशिप रखो। पुलिस में अगर लड़की जाती है तो वहाँ पे भी इसी तरह की चीज़ें हैं। तो लॉ, जस्टिस और कानून या किसी भी हुकूमती इदारे से तो लड़कियों को या लड़कियों के माँ-बाप को किसी किस्म की कोई उम्मीद नहीं है। और ये बात लड़के वालों को भी पता होती है इसलिए वो ज़्यादा एक्सप्लॉइट कर रहे होते हैं। आई हैव कम टू दिस कंक्लूजन कि चूँकि हालात ऐसे हैं, कोई लॉ नहीं है, कोई आपकी बच्ची की बात सुनने वाला नहीं है, बाहर के मुल्कों की तरह ये नहीं है कि अगर 3 या 2 या 4 बच्चे पैदा हो गए हैं तो अब स्टेट उसकी ज़िम्मेदारी लेगी, स्टेट लड़की को लॉयर करवा के देगी, स्टेट उसके राइट्स के लिए खड़ी होगी, स्टेट बाप को मजबूर करेगी कि वो मेंटेनेंस दे, वो बच्चों की साइकोलॉजिकल जो उनकी हेल्थ ख़राब हुई है ब्रेकअप की वजह से या जो ट्रॉमा, अब्यूज़, माँ अब हम इस वक़्त इस बहस में नहीं जा रहे हैं कि वो लड़ाई में लड़की का कितना रोल था और उसके ससुराल वालों का कितना रोल था, लड़की की माँ का कितना रोल था, लड़की की सहेलियों का कितना रोल था, लड़की की एक्सपेक्टेशंस शादी से क्या थीं और वो निकली क्या और एक्सपेक्टेशंस शायद मीट नहीं हुई। ये सारी बातें जो हैं, ये हम एक और वीडियो में डिस्कस करेंगे। इस वक़्त हम एक सिनेरियो की बात ये कर रहे हैं कि डिवोर्स जो है तक बात पहुँचती क्यों है और पहुँची है तो अब ऑप्शंस क्या हैं। तो आई एम जस्ट टेलिंग यू कि जब डिवोर्स के बाद ये सब कुछ होना है तो माँ-बाप को रिश्ता करने से पहले पता होना चाहिए कि हम इन मामलात में फँस सकते हैं कल को, क्योंकि शरई लॉ तो हमारे इम्प्लीमेंट नहीं है। शरीयत के तौर पे हम निकाह करते हैं, उस टाइम पे हम कहते हैं जी 32 रुपए निकाह होगा, हक महर होगा, 1000 रुपए हक महर होगा। अगर लड़की की नाम कोई चीज़ कराने की बात होती है, कोई घर, कोई प्रॉपर्टी, कोई सोना, तो उस टाइम पे कहते हैं जी ये लोग शरीफ लोग नहीं हैं, उन्होंने बच्चों की तरबियत अच्छी नहीं की है, ये लालची लोग हैं।
اور بعد میں جب وہی بچی 2 بچوں کے ساتھ رل رہی ہوتی ہے دودھ پیمپر کے خرچے کے لیے، اسکول کی فیس کے لیے، کبھی بھائی کو فون کرتی ہے، کبھی باپ کو فون کرتی ہے، کبھی چاچے کو فون کرتی ہے، کبھی ماں کو فون کر کے گھنٹوں گھنٹوں روتی ہے، تو پھر وہ سب مل کے تھوڑے تھوڑے پیسے بھجواتے رہتے ہیں۔ تو بیسیکلی یہ سچویشنز جو ہیں یہ آپ کو فیس کرنی ہیں۔ اگر آپ کو شادیوں کا اتنا شوق ہے بچیوں کی، تو سب سے پہلے آپ کو یہ سمجھنا ہوگا کہ آپ کے ساتھ جب آپ کی بچی کے 3 بچے اور پیدا ہو جائیں گے تو آپ کو 4 لوگ پالنے ہوں گے، اور سوسائٹی میں، اس اسٹیٹ میں، پاکستان میں کوئی بندے کو کسی قسم کی کوئی پرواہ نہیں ہے کہ آپ کے بچے سڑکوں پہ رول رہے ہیں، وہ اسٹیٹ آف پاکستان کے بچے ہیں، ان کی مینٹل ہیلتھ کہاں جا رہی ہے، ماؤں کو بچوں کے سامنے آپ دیکھ رہے ہیں ماریں پٹ رہی ہیں، سسرال والے مار رہے ہیں، ٹارچر ہو رہا ہے۔ اور اچھے لوگ بھی ہیں، میں یہ نہیں کہہ رہی کہ اچھے لوگ نہیں ہیں، اس ٹائم ہم اچھے لوگوں کی بات نہیں کر رہے ہیں، جو لوگ اچھے ہیں ان کی اچھی شادیاں ہو گئیں، وہ اچھے ہیلدی ریلیشن شپس میں ہیں، اللہ کا شکر ہے، لیکن وہ 100 میں سے 10% ہوں گے، بہت زیادہ بھی اگر کر لیں۔ تو میرے جو ایکسپیرینس میں 20-30 سال سے جو پرابلمز ایون امیر ترین فیملیز کے جو آ رہے ہوتے ہیں، وہ اور طرح کے پرابلمز ہیں، وہ ہم ایک اور ویڈیو میں ڈسکس کریں گے کہ جو ایلیٹ کلاس ہے یا جو بہت ہماری اسمبلی وی کلاس ہے وہاں پہ کیا ہوتا ہے۔ اس ٹائم میں مڈل کلاس کی بات کر رہی ہوں، جہاں ایک گھر میں 5 بیٹیاں ہیں، ان کی شادی کرنی ہے، اچھا لڑکیاں جو ہیں ان ریلیشن شپس میں چلی جاتی ہیں کیونکہ شادیاں لیٹ ہو رہی ہیں، شادیاں رشتے مل نہیں رہے ہیں، تو پھر لڑکیوں کو کوئی گائیڈ کرنے والا بھی نہیں ہے کہ بھائی ہمیں سوچنا کیا ہے۔ اچھا دوسرا، ہماری لڑکیاں جو ہیں، گوری جو ہوتی ہے وہ 12 سال 10 سال کی عمر سے ڈیٹنگ شروع کر دیتی ہے، وہ اسکول کے وقت سے لڑکوں کے ساتھ پھر رہی ہیں، آ رہی ہیں، نرسری میں ان کے بوائے فرینڈ میل فرینڈز ہوتے ہیں، پھر رہے ہیں بچے، وہاں کوئی پروہیبیشن نہیں ہے اس طریقے کی نا۔ اب ہمارے کیا ہوتا ہے کہ لڑکیوں کو ہم ایک ببل میں پالتے ہیں، اس کو نہیں دیکھنا، ادھر نہیں جانا، سانس نہیں لینا، لڑکے سے بات نہیں کرنی۔ تو جب لڑکی ایک دم سے پڑھائی کر کے اب وہ کہیں جاب پہ گئی ہے، یا اس کو یونیورسٹی میں کوئی لڑکا نظر آ گیا، یا پھر اس کو کسی لڑکے نے اپروچ کیا، تو اس کے لیے وہ ایک فلمی سین بن جاتا ہے، اس کی ساری فینٹسیز جو ہوتی ہیں نا وہ باہر نکل کے آ جاتی ہیں، او یہ تو میرا شاہ رخ خان آ گیا، یہ تو میرا ہیرو آ گیا، بیکاز آپ نے لڑکی کو ایکسپوجر نہیں دیا۔ اور لڑکے جو ہوتے ہیں وہ 15-16 سال کی عمر سے بڑے کھلے عام ریلیشن شپس رکھ رہے ہیں، دوستوں کے ساتھ پھر رہے ہیں، لیٹ نائٹ سنوکر کھیل رہے ہیں، لیٹ نائٹ جی دوستوں کے ساتھ جا رہے ہیں، تو ان کی گپ شپ ہو رہی ہے، اور پیرنٹس بھی آنکھوں کے سامنے جو ہوتا ہے لڑکوں کو زیادہ نہیں چھیڑتے کہ یار لڑکا ہے کوئی بات نہیں ہے، گھر ہاتھ سے نکل جائے گا، کرتا رہے جو کرنا ہے، ٹھیک ہے یار شادی کر دیں گے، ابھی اس کی کھیلنے کودنے کی عمر ہے، کر لینے دو یار۔ تو اس چکر میں لڑکوں کا ایکسپوجر لڑکیوں سے بہت زیادہ ہوتا ہے نارملی، میں نارمل بات کر رہی ہوں، اب نارمل بات نہیں کری۔ لوگ کہتے ہیں جی لڑکیاں بھی بہت تیز ہیں آج کل، میں مانتی ہوں لڑکیاں بہت تیز ہیں، لیکن وہ 100 میں سے 5% ہی ہیں، 90%، 95% جو ہے نا وہ گھروں سے 100 طرح کے سٹریس میں نکلتی ہیں، ان کو اتنی پریویلیج نہیں ہوتی ہے۔ تو لڑکے لڑکیاں بھی جب آپس میں مطلب ایک ریلیشن شپ میں آتے ہیں، یا منگنی ہوتی ہے، یا نکاح ہوتا ہے، یا پیرنٹس ایز فیملیز مل رہے ہوتے ہیں، تو لڑکیوں کو یہ باتیں سمجھنے کی زیادہ ضرورت اس لیے ہے کیونکہ لڑکیوں کا زیادہ قربانی اور سٹیک پہ لگا ہوتا ہے۔ لڑکے کا کیا جاتا ہے، لڑکے نے اپنے پیٹ سے ٹھیک ہے بچے پیدا کیے، لیکن میری اپنی پوری زندگی کے جو کیسز اور ہسٹریز ہیں لوگوں کی میرے سامنے، فادرز کو کوئی زیادہ پرابلم نہیں ہوتی، اگر بچہ اچھے اسکول میں نہیں پڑھ رہا وہ کہتا ہے یار ادھر ڈال دو، سرکاری میں ڈال دو، میں افورڈ نہیں کر سکتا، کورٹ میں کیسز چل رہے ہوتے ہیں، وہاں وہ ثابت کر دیتے ہیں، پیچھے سے 22 لاکھ کے گھر میں رہ رہے ہوتے ہیں، 22 لاکھ کی گاڑی رکھی ہوتی ہے، کروڑوں کے گھروں میں رہ رہے ہوتے ہیں، لیکن وہ کورٹ میں ثابت کر دیتے ہیں کہ جی اس نے دوسری شادی بھی کرنی ہے، ان کی ماں جو ہے وہ کریکٹر کی لوز ہے، نمبر 3 جی یہ تو اب دوسری شادی کرے، اس سیلری میں یہ پہلی بیوی پالے یا دوسری بیوی پالے، کر کرا کے وہ 2-3 ہزار روپے مینٹیننس مل رہی ہوتی ہے اگر کوئی کیس چل جائے اور کوئی بات اینڈ تک پہنچ جائے۔ تو جب بھی لڑکیوں کو ان کے پیرنٹس کو جو بوائے فرینڈ کے ساتھ ہیں، جو ویسے منگنی میں ہیں، جو نکاح میں ہیں، جو رشتے دیکھ رہے ہیں، ان کو سب سے پہلے اس بات کا سوچنا ہے کہ بھیا اگر یہ شادی کے اندر کل کو پرابلم آتی ہے تو ہمیں کن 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 10 مسائل سے واسطہ پڑنا ہے۔ اور آپ آج کے دور میں لڑکی کو یہ کہہ کے دھکا نہیں دے سکتے کہ بی بی آپ جو ہے نا اب جنازہ ہی لے کے واپس آنا، اب آپ نے اپنا اور اپنے بچوں کا جنازہ لے کے واپس آنا ہے۔